सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी नहायत आबिद और ज़ाहिद और तहज्जुद गुजार बादशाह थे। रात का अक्सर हिस्सा तहज्जुद और ज़िक्र व तस्बीह में गुजरता था। एक रोज़ तहज्जुद के बाद कुछ देर के लिए सोए तो हुज़ूर पाक की ख्वाब में ज़ियारत हुई। आप तशरीफ़ लाए और फरमा रहे थे, दो सुर्ख रंग के आदमियों की तरफ इशारा करते हुए कि मुझे इन दो आदमियों से बचाओ, और इस तरह फरमा रहे हैं गोया आप पर फ़िक्र और परेशानी के आसार हैं। सुल्तान नूरुद्दीन घबराए हुए उठे और वज़ू करके नमाज़ पढ़ी, फिर सोए। फिर ख्वाब में रसूल पाक को यही फरमाते हुए देखा। फिर बेदार हुए और इज़्तिराब व बेचैनी में वज़ू करके नमाज़ पढ़ी, फिर सोए तो फिर यही देखा। तीसरी मरतबा उठे तो कहने लगे, ये कोई ख्वाब नहीं बल्कि ये तो अल्लाह की तरफ से कोई इल्का है। रात ही में अपने वज़ीर जमालुद्दीन को बुलाने के लिए कासिद भेजा। ये नहायत साले शख्स थे। सुल्तान ने यह तमाम वाक़या वज़ीर जमाल से बयान किया तो वज़ीर ने कहा, अब तवक्कुफ़ करना और बैठे रहना ठीक नहीं, फ़ौरन मदीना मुनव्वरा पहुँचना चाहिए। और कहा, आप अपना ये ख्वाब हरगिज़ किसी से बयान ना करें। ये सुनते ही सुल्तान अपने तेज़ सवारों पर सवार होकर मदीना मुनव्वरा के लिए रवाना हो गए। 16 रोज़ के सफ़र के बाद मदीना मुनव्वरा पहुँचे। वज़ीर ने अपने साथ बहुत सा माल भी लिया। मदीना मुनव्वरा में दाखिल होने से पहले सुल्तान ने गुस्ल किया और मदीना मुनव्वरा में दाखिल होते ही रोज़ा अक़दस पर हाज़िरी दी, नमाज पढ़ी, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम व दुरूद पेश किया। रोज़ा अक़दस की ज़ियारत करके बैठे रहे। अभी मालूम नहीं था कि क्या करना है। वज़ीर ने ऐलान किया कि जब अहले मदीना वहाँ जमा थे तो सुल्तान हुज़ूर अकरम की ज़ियारत के तशरीफ़ लेकर आए हैं और अपने हमरा बहुत कुछ माल लेकर आए हैं ताकि राय को तकसीम करे, उनकी आनात करे। इसलिए जिस कदर लोग मदीना में रहते सब अपना नाम लिखवा दे ताकि सुल्तान अपने हाथ से इनको तकसीम करे। वज़ीर ने सुल्तान नूरुद्दीन को ये सब सूरत हाल बताकर कहा, सुल्तान आने वालों को गौर से देखते रहे ताकि इस हुलिये के इन दोनों आदमियों को पहचान ले जिनकी तरफ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा करके ये फरमाया कि मुझे इन दो आदमियों से बचाओ। चनाचा इसी के मुताबिक अमल किया गया। लोग सुल्तान के सामने आते रहे। इनका वो हुलिया न देखकर सुल्तान इनको माल देते और वापस जाते रहे। यहाँ तक कि सब अहले मदीना ख़त्म हो गए तो सुल्तान ने पूछा कि कोई शख्स रह गया है जिसने ना लिया हो। लोगों ने जवाब दिया, नहीं, अब कोई बाकी नहीं रहा। सुल्तान ने कहा, सोचो और गौर करो, शायद कोई रह गया हो। इस पर लोग कहने लगे, बस दो शख्स रह गए हैं जो मगरबी बशिंदे हैं और वो यहाँ एक अरसे से मुकीम है। नहायत नेक और सालेह है, बहुत गनी शख्स है, किसी से कुछ नहीं लिखते बल्कि बहुत सदका खैरात करते हैं, गरीबों की बड़ी मदद करते हैं। सुल्तान ये सुनकर हैरान हुए और फरमाया, इन दोनों को मेरे सामने ले आ। इन दोनों आदमियों को जब सुल्तान के सामने लाया गया तो देखा ये दो बिल्कुल वही दो शख्स जिनकी तरफ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारा करके फरमा रहे थे कि मुझे इन दोनों आदमियों से बचाओ। सुल्तान ने इनसे पूछा, तुम कौन हो और कहाँ के हो? बताया कि हम मगरिब के हैं, हज के लिए आए हैं। हमने इस साल ये इरादा किया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक क़याम कर ले। सुल्तान ने कहा, सच बजाओ, इस बात पर कायम रहे। तो फरमाया, तुम्हारा मकान कहाँ है? उन्होंने कहा, एक रबात का बताया जो हजरत शरीफ के करीब आके। सुल्तान के हुक्म से इनको तो पकड़ लिया और ख़ुद इनके घर पहुँचे। वहाँ देखा कि बहुत कुछ माल और दिनार और दरहम है, बहुत सी किताबें, कुछ और दुआ वज़ाइफ के मजबूए भी है। इसके अलावा और कुछ नज़र ना आए। अहले मदीना इन लोगों की तारीफ़ करते रहे और कहने लगे, ये लोग तो नहायत नेक है, हमेशा रोज़ादार रहते हैं, पाबंदी से हरम शरीफ और रोज़े अक़दस पर हाज़िरी देते हैं, पाबंदी हर सुबह जन्नतुल बकी जाते हैं और हर दिन कबा की हाज़िरी देते हैं। नहायत करीम है, कोई साइल मोहताज जाता है तो इसको वापस नहीं लौटाते। सुल्तान ने यह सब सुनकर कहा, सुबहान अल्लाह, और ज़बान से कुछ नहीं कहा। नहायत फ़िक्र व तशवीश की हालत में तमाम घर का चक्कर लगाया और एक एक चीज़ पर तजस्सुस की नज़र डालते रहे। इस हालत में एक चटाई पर नज़र पड़ी। सुल्तान ने इसको अपनी जगह से हटाया तो इसके नीचे देखा एक खंदक खोदी हुई है जिसका सिलसिला हजरा मुबारक की तरफ जा रहा है। लोग ये मंजर देख रहे थे और घबरा गए और कांप उठे। इन दोनों आदमियों को पकड़कर सुल्तान के सामने पेश किया गया। फरमाया, सच से अपना हाल बयान कर दो, और इनको बेहद पीटा गया। जलाद ने इन पर दर्रे बरसाना शुरू कर दिए, यहाँ तक कि उन्होंने एतराफ़ किया, हम नसरानी हैं, हमको ईसाइयों ने मगरबी हिजाज के रूप में बहुत सा माल और दौलत देकर भेजा और मकसद ये था किसी न किसी तरीके और तदबीर से हुज़ूर पाक तक पहुँचे आपको वहाँ से मुंतकिल कर लिया जाए, या जो कुछ भी हो मुमकिन हो सके। तो ये दोनों शख्स इस नापाक और खफीस इरादे को लेकर हिजरा मुबारक के करीब जगह हासिल करके मुकीम हुए। रात भर खुदाई करते हैं और हर एक के पास चमड़े का एक लंबा सा थैला था। इस पे मिट्टी को बड़ी हिफाजत से भरते और रात भर की खुदाई से जिस कदर मिट्टी होती है इसमें महफूज करके हर एक अपने पुश्त पर वो थैला लाद कर जन्नतुल बकी के कब्रिस्तान में
میں صبح ہی نکل جاتا اور قبر کے درمیان وہ مٹی ڈال لیتے اور خالی تھیلے لا کے پھر رات پر یہی عمل کرتے۔ صورت یہ اختیار کرتے کہ جنت البقیع میں زیارت کے لیے روز حاضر ہوتے ہیں۔ زیارت کے لیے بیان کیا گیا جب لوگ خندق کھودتے کھودتے حجرہ مبارک کے قریب پہنچے تو ناگہاں آسمان سے ایک ہیبت ناک گرج سنائی دی اور اس قدر سخت زلزلہ کا جھٹکا لگا، یہ محسوس ہوتا کہ مدینہ کے پہاڑ اکھڑ جائیں گے اور گر پڑیں گے۔ اتفاقاً یہ کہ سلطان نور الدین کی مدینہ منورہ میں آمد اسی رات ہوئی جس دن یہ گرج اور بجلی اور زلزلے کا حادثہ پیش آیا۔ سلطان خداوند عالم کی اس قدرت اور کارسازی کو دیکھ کر بے اختیار رونے لگے۔ ان دونوں خبیثوں کی گردن اڑا دینے کا حکم دیا اور ان دونوں کو حضور پاک کے ہجرہ کی بقیع والی سمت میں جنگلہ کے نیچے لے جا کر ذبح کر دیا، جو سمت حضور پاک کے قدموں کی طرف، اور اس کے بعد ہجرہ مبارک کے چاروں طرف نہایت گہری خندق کھودی گئی حتیٰ کہ پانی نکلا اور اس میں سیسہ بھروایا۔ اب دوسرا واقعہ بیان کرتے ہیں۔ سلطان محمود غزنوی کی انصاف پسندی۔ ایک رات سلطان محمود غزنوی سو رہا تھا کہ یکایک اس کی آنکھ کھل گئی، پھر لاکھ چاہے کہ دوبارہ نیند آ جائے، مگر نیند کوسوں دور نکل چکی تھی۔ بستر پر تو کروٹیں بدلتا رہا، جب آنکھ نہ لگے تو خدا تعالی بادشاہ شاید کوئی مظلوم فریاد لایا ہے، کوئی فقیر بھوکا ہے، اس لیے نیند اچٹ گئی۔ غلام کو حکم دیا باہر جا کر دیکھو کون ہے۔ غلام نے کہا کوئی نہیں، واپس آ کر کہا جہاں پناہ کوئی نہیں۔ محمود نے پھر سوچا مگر نیند نہ آئی، وہی بے چینی اور گھبراہٹ پیدا ہوئی۔ غلاموں کو دوبارہ کہا اچھی طرح دیکھ کے آؤ کون ہے۔ غلام دوڑے، ادھر ادھر دیکھا اور واپس آ کر بولے حضور کوئی نہیں۔ سلطان کو شبہ ہوا کہ شاید غلام تلاش کرنے سے جی چراتے ہیں۔ غصے میں خود کھڑا ہوا اور تلوار ہاتھ میں لیے ہوئے باہر آ گیا۔ بہت تلاش کی مگر کوئی شخص نظر نہ آیا۔ قریب ہی ایک شخص مسجد اس کے دروازے پر آ کر اندر کی طرف جاگا تو ایسا کسی کے رونے کی آواز آئی۔ قریب پہنچ کر دیکھا تو ایک شخص زمین پر پڑا ہوا نظر آیا۔ اس کا منہ زمین سے لگا، آنکھوں سے آنسو جا رہے تھے، آہے بھر رہا تھا، چپکے چپکے کہہ رہا تھا، کہنے لگا سلطان کا دروازہ بند ہے تو کیا، سبحان اللہ دروازہ تو کھلا ہوا ہے۔ تو محمود ولی سو رہا ہے تو حرج نہیں، محمود ازلی تو جاگ رہا ہے۔ محمود یہ سن کر اس کے بالکل قریب پہنچ کر بولا محمود کی شکایت کیوں کرتا ہے، وہ تو ساری رات تیری تلاش میں بے چین رہا، بتا تجھے کیا تکلیف ہے، کس نے ستایا ہے، کیوں اور کس غرض سے آیا ہے۔ یہ سن کر وہ شخص اٹھ کھڑا اور پھوٹ پھوٹ کر روتا ہوا بولا حضور ایک درباری کے ہاتھوں ستایا ہوا، مگر اس کا نام نہیں جانتا، اس نے میری عزت خاک میں ملا دی۔ آدھی رات کو مسجد کے عالم میرے گھر آتا ہے، میری شریک زندگی کی عصمت کو داغدار کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اگر آپ نے اس تلوار کی آپ سے اس داغ کو نہ دھوئے تو کل قیامت کے دن میرا ہاتھ آپ پر ہوگا، آپ کی گریبان پر ہوگا۔ یہ سن کر محمود کو مذہبی غیرت اور شاہی حمیت کی جوش سے پسینہ آ گیا، غصے سے کانپتی آواز میں بولا بتا کیا۔ اس وقت وہ ملون وحی ہو گئے۔ اس شخص نے کہا اب تو بہت رات گزر چکی، شاید چلا گیا ہو، لیکن مجھے ڈر ہے وہ پھر آئے گا۔ سلطان نے کہا اچھا اس وقت تم جاؤ، مگر جس وقت وہ آئے تو مجھے اطلاع کرو۔ اس شخص نے سلطان کو دعا دی، رخصت ہو کر چلا۔ سلطان نے اسے ٹھہرنے کا حکم دیا، پہرے داروں سے کہا کہ دیکھو جس وقت بھی آئے خواہ میں سوتا ہوں جاگ تو فوراً اس کو مجھے تک پہنچا دو۔ اتنا کہہ کر محمود اندر آیا اور وہ شخص اپنے گھر چلا گیا۔ تیسری رات وہ شخص شاہی محل کے دروازے پر پہنچا، پہرے داروں نے اس کی شکل دیکھتے سلطان کی خدمت میں پہنچا دیا۔ سلطان جاگ رہا تھا، تلوار لے کر اٹھ کھڑا ہوا اور بولا چلو رات کو شکاری کرنے والی لومڑی تک مجھے لے چلو۔ یہ سن کر وہ شخص آگے ہو لیا اور سلطان اس کے پیچھے پیچھے روانہ ہوا۔ گھر پہنچ کر اس شخص نے سلطان کو وہ جگہ بتائی جہاں وہ ظالم شخص خدا نے قسم بنا ہوا سو رہا تھا۔ سلطان نے تلوار کا ایک بھرپور ہاتھ ایسا جمایا کہ تمام فرش پر انصاف کا لالہ زار کھل گیا۔ اس کے بعد سلطان مردہ مظلوم صاحب خانہ کو بلا کر فرمایا اب تو محمود سے خوش ہوا۔ یہ کہہ کر محمود نے ایک مسلح منگوایا اور ایک طرف بچھا کر دو رکعت شکرانے کی نماز پڑھی۔ پھر اس شخص سے مخاطب ہو کر پوچھا گھر میں کچھ کھانے کو ہو تو لا۔ اس شخص نے جواب دیا ایک چونٹی سلیمان کی کیا خطر کر سکتی ہے، جو کچھ ہے حاضر کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر دسترخوان ڈھونڈ کر سوکھی روٹی کے ٹکڑے کو ٹکڑے لیے ہوئے آیا اور سلطان کے سامنے رکھ دیا۔ سلطان نے اس رغبت اور شوق سے یہ ٹکڑے کھائے کہ شاید عمر بھر میں کوئی لذیذ غذا اس طرح کی نہ کھائی ہو۔ کھانے سے فارغ ہو کر سلطان نے اس شخص سے کہا معاف کرنا میں تمہیں کھانے کے لیے تکلیف دی، لیکن سنو بات یہ ہے کہ جس روز تم ملے اور اپنا دکھڑا سنا اس وقت میں نے قسم کھائی کہ جب تک اس خبیث کے سر کو اس کے شانے سے جدا کر کے تمہارے گھر کو پاک نہ کر دوں تو رزق حرام سمجھوں گا۔ پھر 2 رکعت نماز میں نے شکرانے پڑھے جس پر تم حیران ہو، لیکن سنو اس شخص کے متعلق مجھے اندیشہ تھا کہ یہ میرے بیٹوں میں سے ہوگا۔ میں اپنے دل میں کہتا ہوں یہ میرے درباری اور مصحاب کو اتنی جرأت نہیں ہو سکتی کہ
وہ میرے مزاج سے واقف ہوتے ہوئے ایسی حرکت کرے۔ میں جس قدر زیادہ سوچتا گیا اسی قدر میرا یقین بڑھتا گیا کہ اتنی بڑی گستاخی کی ہمت صرف بادشاہ کی اولاد کو ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ عام طور پر غرور کے نشے میں مست رہتے ہیں۔ چنانچہ میں تمہارے ساتھ یہاں اپنے کسی فرزند کو قتل کرنے کے ارادے سے آیا تھا۔ جب میں نے صورت دیکھی تو معلوم ہے یہ میرا فرزند نہیں، کوئی غیر مسلح شخص ہے، اس لیے میں نے خدا کا شکر ادا کیا۔